أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي؟ نار حامية. صدق الله العظيم. اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کے منظر کو بیان کیا ہے. قیامت وہ اخروی دن ہے جس دن ہم سب کا حساب ہوگا. وہ قیامت کے دن جب اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو یہ زمین پھٹ جائے گی، پہاڑ بکھر جائیں گے اور دھوسوں کی طرح اور ریت کے ٹکڑوں کی طرح، ذروں کی طرح ہوا میں اڑنے لگ جائیں گے، اور ہم ایسے ہوں گے کہ کسی کے ہاتھ میں ٹکڑا ہے، روٹی کا ٹکڑا ہے، تو اس کے ہاتھ سے روٹی کا ٹکڑا گر جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں قیامت کے دن حساب ہونے والے اور اس حساب میں کامیاب ہونے والے اور ناکام ہونے والے کو بیان فرمایا ہے کہ وہ شخص جس کا نامہ اعمال بھاری ہوگا اور اس کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال پکڑایا جائے گا تو وہ قیامت کے دن کامیاب ہو جائے گا، اور وہ شخص جس کا نامہ اعمال نیکیوں والا اعمال بھارا ہوگا وہ کامیاب ہوگا، اور اس کے متبادل جس کا نیکیوں والا اعمال کم ہوگا، ہلکا ہوگا، اور اس کے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال تھما دیا جائے گا تو وہ ناکام ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے القاریہ، کھڑکھڑا دینے والی، دہکا دینے والی، کھڑکھڑا ڈالنے والی. مل قاریہ، کیا ہے کھڑکھڑا دینے والی؟ وما ادراک مل قاریہ، اور تم کیا سمجھتے ہو کہ کیا ہے کھڑکھڑا ڈالنے والی؟ یوم یقون الناس کالفراش المبثوث، کہ اس دن جب لوگ ہوں گے دھنی ہوئی اون کی طرح، وتکون الجبال کالعہن المنفوش، اور پہاڑ ایسے ہوں گے جیسے پتھر کے بکھرے ہوئے ٹکڑے. فاما من ثقلت موازینہ، اور جس کا نامہ اعمال بھاری ہوگا، فہو فی عیشۃ راضیہ، پس وہ اپنی مرضی کی زندگی میں ہوگا، پس وہ عیش میں ہوگا. واما من خفت موازینہ، اور جس کا نامہ اعمال ہلکا ہوگا، فامہ ہاویہ، تو اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگا. ان آیات میں اللہ تعالیٰ کامران یعنی کامیاب ہونے والے اور ناکام ہونے کے بارے میں فرما رہا ہے کہ جس نے اس دنیا میں نیک اعمال کیے، اچھے اعمال کیے، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر چلا اور آخرت میں کامیاب ہو گیا، لیکن اس کے متبادل جس نے نیک اعمال نہ کیے اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر نہ چلا، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم عدولی کی، تو وہ ناکام ہو جائے گا اور اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہے. وما ادراک ما ہیا، اور تم کیا سمجھتے ہو کیا ہے حامیہ؟ نار حامیہ، دہکتی ہوئی آگ ہے. صدق اللہ العظیم. سچ فرمایا اللہ تعالیٰ نے، جو بڑی شان و عظمت والا ہے.